बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़ का मकबूल तरीन प्रोग्राम हेल्थ और तहकीकात। नाज़रीन, सिविल अस्पताल कराची जहां 1.5 माह कबल नए एमएस डॉक्टर ग्रेस ने अपनी जिम्मेदारियां संभाली, उम्मीद की जा रही थी कि साबका एमएस डॉक्टर रुबीना बशीर, जिनकी बदअनवानी के बायस बाज अखबारात ने इन्हें करप्शन क्वीन का खिताब दिया था, कि अब सिविल अस्पताल कराची के हालात बेहतरी की जानिब गामजन हो सकेंगे और आवाम को तिब्बी सहूलियात माजी के मुकाबले में बेहतर अंदाज में मिल सकेंगी। लेकिन ऐसा मुमकिन न हो सका और ना नजर आ रहा है, बल्कि सिविल अस्पताल कराची के हालात मजीद खराब से खराब तर होते चले जा रहे हैं। बल्कि साबका एमएस डॉक्टर रुबीना बशीर उर्फ करप्शन क्वीन के दौर में जो मशीनें मसलन डेंटल, ओपीजी, डेक्सा स्कैन, दोनों मशीनें गुज़िश्ता 1 साल से खराब हैं। 2 महीने से फाइबर स्किन मशीन जो हेपेटाइटिस मरीजों का अल्ट्रासाउंड करती है और मशीन इलाज मुआवजे में खासी मदद भी फराहम करती है, खराब पड़ी है। सिविल अस्पताल कराची के पीट्स वार्ड की डॉक्टर अंबर 3 माह की छुट्टियों पर हैं, जिसकी वजह से बच्चों का इको सिविल अस्पताल कराची में बंद है। गरीब मरीजों को भारी रकम की अदायगी करके बच्चों का इको करवाना पड़ रहा है। कराची सिविल अस्पताल अंधेरों में डूबा हुआ है। अगर आप सिविल अस्पताल कराची रात की तारीकी में चले जाएं तो यकीनन मोबाइल, नकदी और कीमती अशिया से महरूम हो जाएंगे। इमरजेंसी के मेन गेट पर लाइट न होने के बायस मरीजों को खासी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। एमआरआई मशीन जिसका इफ्तिताह साबका एमएस डॉक्टर रुबीना बशीर अपनी रिटायरमेंट से चंद घंटों कबल महज इसलिए कर गई थी ताकि इनका नाम की तख्ती नस्ब की जा सके, ताहाल एमआरआई मशीन बंद है। 19 नंबर लेबोरेटरी के बाहर यूरिन टेस्ट की बोतलें बाद सिक्योरिटी एहलकारों की मदद से 30 रुपए फी बोतल फरोख्त की जा रही है। ताम इंचार्ज डॉक्टर सुरेश केलम में होते हुए इनकी मुजबराना खामोशी सवालिया निशान बनी हुई है। नाज़रीन, एक्सरे डिपार्टमेंट में होने वाली होशरबा करप्शन का मैं पहले भी कई मर्तबा जिक्र कर चुका हूं, लेकिन साबका एमएस डॉक्टर रुबीना बशीर ने हमेशा करप्ट लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने के बजाय इन्हें तहफ्फुज़ फराहम किया। लिहाजा माजी में इस सिलसिले में सुनवाई नहीं हुई, लेकिन उम्मीद है कि मौजूदा एमएस जब तक भी हैं एक्सरे डिपार्टमेंट में माहाना कई लाख रुपए की चोरी होने वाली फिल्मों की तहकीकात जरूर करवाएंगे। सिविल अस्पताल कराची के एक्सरे डिपार्टमेंट में रोजाना की बुनियाद पर 200 से 250 एक्सरे किए जाते हैं, जबकि सैकड़ों मरीजों को फिल्मों की कमी का कहकर टाल दिया जाता है। लिहाजा मरीजों की एक बड़ी तादाद बाजार से एक्सरे फिल्में खरीदने पर मजबूर हैं या फिर एक्सरे ही बाजार से करवाए जाते हैं। इस तरह मरीजों के पैसों से खरीदी गई फिल्में और बाहर से कराए गए एक्सरों को भी सरकारी रिकॉर्ड का हिस्सा बना लिया जाता है और फिर जाली एंट्री करके रिकॉर्ड को मेंटेन किया जाता है। कराची सिविल अस्पताल के स्टोर से मुबैना तौर पर 1 दर्जन और कभी कभार 15 पैकेट फरोख्त किए जाते हैं। एक पैकेट में 150 एक्सरे की फिल्में मौजूद होती हैं। अगर एक फिल्म का कम से कम तखमीना लगाया जाए तो फी फिल्म 1000 रुपए से ज्यादा की फरोख्त की जा रही है। मुबैना तौर पर इस तरह 2000 फिल्में की मालियत 2 लाख रुपए बनती है। इस तरह माहाना 60 से 70-80 लाख रुपए एक्सरे डिपार्टमेंट में मुबैना बदनवानी का शिकार हो जाते हैं। एक्सरे डिपार्टमेंट का एडमिन, आरएमओ इंचार्ज डॉक्टर द्वारका दास, एक्सरे टेक्नीशियन कलीम सैयद और तारिक मंगी समेत दीगर अफराद की जेबों में चले जाते हैं। चंद माह कबल जिन दिनों पैरामेडिकल स्टाफ अपने रिस्क अलाउंस की बहाली के सिलसिले में एक तवील हड़ताल पर थे और ओपीडीज भी बंद कर दी गई थी, इन हड़तालों के दिनों में भी मुबैना तौर पर हफ्तावार स्टोर से फिल्में इशू की जाती रहीं और इन्हें भी मुबैना तौर पर मार्केट में फरोख्त किया गया। जबकि ईद उल अजहा के दिनों में भी 10 पैकेट एक्सरे डिपार्टमेंट को दिए गए थे, लेकिन तमाम फिल्में मुबैना तौर पर फरोख्त कर दी गईं। नाज़रीन, अब मैं जिक्र करूंगा जिला साउथ में गुज़िश्ता दिनों कंट्रैक्ट पर रखे जाने वाले 40 से जायद ईपीआई मुलाजमीन ने अपने हुकूक के खातिर सख्त एहतजाज किया। इन मुलाजमीन का कहना है कि इन्हें गुज़िश्ता 3 माह से तनख्वाहें नहीं दी गई और जब तनख्वाहों का मुतालबा किया जाता है तो महकमे का एक मुलाजिम हनीफ बलोच मुबैना तौर पर सबसे बड़ी रुकावट बना हुआ है। बाज़ मुलाजमीन ने बताया कि हनीफ बलोच ने उनसे मुबैना तौर पर रकूम का मुतालबा भी किया था, लेकिन मुलाजमीन ने हनीफ बलोच को रकम देने से इनकार कर दिया है। हनीफ बलोच के लिए बताया जाता है कि
یہ شخص محکمہ صحت کا جو ٹھیکیدار ہے ولی پٹیل اس کا دست راز ہے۔ ولی پٹیل جو محکمہ صحت کا ملازم ہوتے ہوئے محکمہ صحت میں ٹرانسفر پوسٹنگ کروانے میں افسران کی مالی معاونت کرتا ہے اور پھر ٹھیکوں کے ذریعے ان پیسوں کی وصولی بھی مبینہ طور پر کی جاتی ہے۔ ولی پٹیل آسٹریلین نیشنل ہے، محکمہ صحت سے کمائے ہوئے مبینہ طور پر اربوں روپے بھی منی لانڈرنگ کے ذریعے آسٹریلیا منتقل کر چکا ہے۔ ضلع ساؤتھ میں ہنی بلوچ کی مرضی اور منشا کے بغیر کوئی ٹرانسفر پوسٹنگ ٹھیکے دیگر معاملات ان کی احکامات کے بغیر نہیں کیے جاتے۔ ضلع ساؤتھ کے ڈی ایچ او ڈاکٹر راج کمار ایک نمائشی ڈی ایچ او ہے۔ اس سے قبل بھی ہنی بلوچ کو کووڈ-19 میں بھرتی ہونے والے ملازمین سے ان کی تنخواہوں کی ادائیگی کے سلسلے میں مبینہ رشوت طلب کی تھی، جبکہ گزشتہ پولیو کی خواتین اور ورکرز کے ٹرانسپورٹ کے پیسے بھی ہنی بلوچ نے ہڑپ کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن پاکستان ٹائم نیوز میں خبر وائرل ہونے کے بعد خواتین کو ادائیگی کر دی گئی تھی۔ ضلع ساؤتھ کے محکمہ صحت میں ہونے والی بدعنوانی ہنی بلوچ کی بادشاہت کے متعلق محکمہ اینٹی کرپشن، FIA اور دیگر اداروں کو تحقیقات کرنا ہوگی۔ گزشتہ دنوں پولیو مہم کے سلسلے میں کراچی کے محکمہ صحت میں خاصی گہما گہمی دیکھنے میں آئی۔ خاص طور پر ضلع سینٹرل کے ڈاکٹر شاہ محمد شیخ خاصے سرگرم دیکھے گئے اور محکمہ صحت کے مطابق کراچی میں ڈسٹرکٹ سینٹر میں پولیو مہم ایک منظم طریقے سے چلائی گئی اور پوری طرح سے پولیو مہم کو 100% قرار دیا گیا۔ دوسری جانب محکمہ صحت ڈسٹرکٹ سینٹرل میں عدالتی احکامات کے خلاف اسپیشل کیڈر کی ڈینٹل سرجن کو کووڈ-19 اور انٹیگریٹڈ سروسز ڈیلیوری کا فوکل پرسن تعینات کر رکھا ہے۔ محکمہ صحت نے 23 جون 2022 کو ایک اعلانیے کے ذریعے تمام اضلاع سے انٹیگریٹڈ سروسز ڈیلیوری کے فوکل پرسن نامزد کیے تھے، جن میں ضلع وسطی سے ڈینٹل سرجن ڈاکٹر ہیرا ظہیر کو شامل کیا گیا۔ تاہم حیرت انگیز طور پر انہیں ڈینٹل سرجن کے بجائے ویمن میڈیکل آفیسر تحریر کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق محکمہ صحت نے تمام اضلاع سے فوکل پرسن کے لیے جنرل کیڈر کے ڈاکٹروں کے نام مانگے تھے، لیکن ضلع صحت انتظامیہ نے نوازنے کے لیے ڈینٹل سرجن کا نام ویمن میڈیکل آفیسر کے طور پر بھیج دیا، جس پر یہ اعلامیہ جاری ہوا۔ دوسری جانب ڈی ایچ او سینٹرل نے ڈاکٹر ہیرا ظہیر کو کووڈ-19 کا فوکل پرسن بھی تعینات کر رکھا ہے۔ حالانکہ ڈینٹل سرجن کی حیثیت سے فروری 2019 میں تعیناتی کے بعد محکمہ صحت نے ڈاکٹر ہیرا ظہیر کو اورل سرجری میں MS کرنے کے لیے 1.5 سال کی ڈیپوٹیشن دی تھی۔ اس دوران محکمہ صحت انہیں باقاعدگی سے تنخواہ جاری کرتا رہا، تاہم تعلیم کی تکمیل پر ضلع صحت کی انتظامیہ نے انہیں مریضوں کے علاج کے بجائے دفتر میں بٹھا دیا، جس سے سینئر اور اہل ڈاکٹروں کی حوصلہ شکنی کے ساتھ دانتوں کے امراض میں مبتلا مریض بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ ڈی ایچ او سینٹرل نے بھی اس سلسلے میں وضاحت کرتے ہوئے بتایا، چونکہ ضلع میں کوئی سینئر ڈاکٹر موجود نہیں، اس لیے ڈاکٹر ہیرا ظہیر کو فوکل پرسن تعینات کیا گیا ہے، جبکہ سیکرٹری صحت کا کہنا ہے کہ اس سلسلے میں انہیں کسی قسم کی لوکل آرڈر کے متعلق علم نہیں، ایسے اعلامیوں کو فی الفور منسوخ کر دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ڈی ایچ اوز اندرونی طور پر عموماً ایسے آرڈرز جاری کرتے رہتے ہیں۔ انہیں سخت ہدایت جاری کی جا چکی ہیں کہ عدالتی احکامات کے خلاف کسی بھی قسم کے آرڈر جاری نہ کیے جائیں، لیکن بتایا جاتا ہے کہ ڈاکٹر ہیرا ظہیر کے والد اور ابراہیم میمن کے درمیان کو خاصی گہرا تعلق ہے، جس کی وجہ سے ان کے سب سے بڑی سفارشی ابراہیم میمن ہے، اور ابراہیم میمن کے سامنے تمام ڈی ایچ اوز مجبوراً ڈاکٹر ہیرا کو ان کی مرضی اور منشا کے مطابق عہدے تعینات کرتے رہتے ہیں۔ ناظرین، آخر میں ذکر ہوگا سندھ سروسز ہسپتال کے اسسٹنٹ اکاؤنٹ افسر وہاب اللہ یوسفانی کا، جو ان دنوں الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کی زینت بنے ہوئے ہیں۔ وہاب اللہ یوسفانی ایک طویل عرصے سے محکمہ صحت میں متنازع شخصیت تصور کیے جاتے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ ان کا اپنے اختیارات سے تجاوز کر جانا۔ اگرچہ وہ اسسٹنٹ اکاؤنٹنٹ ہیں، لیکن اسپتال کے غیر ضروری معاملات میں ان کی دخل اندازی اور پھر مبینہ
بدعنوانی نے بھی انہیں خاصا متنازع بنایا ہوا ہے۔ ہم نے ماضی میں وہاب اللہ یوسفانی کی بدعنوانی کے متعلق بہت سے حقائق منظر عام پر لائے تھے، لیکن وہ ہر دفعہ بچ نکلے۔ تاہم ان دنوں نرسوں سے لی جانے والی مبینہ رشوت نے انہیں بے نقاب ضرور کر دیا ہے۔ نہ صرف نرسز نے حکومت سندھ کی جانب سے بنائی جانے والی تحقیقاتی کمیٹی کے سامنے قرآن شریف اور بائبل پر حلفاً یوسفانی کے خلاف بیان دیے ہیں، بلکہ مذکورہ نرسز نے گزشتہ روز صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر عذرا پیچو سے ملاقات کر کے بھی تمام صورتحال سے آگاہ کیا تھا۔ وہاب اللہ یوسفانی کے لیے سوچنے کا مقام ہے کہ ان کے مخالفین ان کے خلاف درخواست گزار نرسز کو صوبائی وزیر تک بھی لے گئے ہیں۔ یہ خبر بھی خوش آئند ہے کہ تحقیقاتی کمیٹی کے ارکان جو سخت دباؤ کا شکار ہیں، اپنی رپورٹ پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ ان کی کرپشن کہانی منظر عام پر آ جانے کے بعد وہاب اللہ یوسفانی کی تعلیمی اسناد اور ان کی نوکری کے متعلق بھی حقائق آہستہ آہستہ منظر عام پر آتے جا رہے ہیں۔ وہاب اللہ یوسفانی کے خلاف تحقیقاتی کمیٹی کی فائل اگر بند کر دی گئی تو پھر مستقبل میں کسی بھی قسم کی کسی بدعنوان افسر کے خلاف تحقیقات نہیں ہو سکے گی، جو ایک المیہ ہوگا۔ ناظرین، میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ پاکستان زندہ باد۔